आर्यान ज़ैदी और आरेश ज़ैदी सगे भाई थे और एज़ल उन दोनों की चचाज़ाद कज़न थी। घर वालों ने आर्यान ज़ैदी और एज़ल का रिश्ता तय किया था। शादी की तारीख फाइनल हो चुकी थी। सब खुश थे, मगर ये खुशी आरसी निकली। ऐन शादी से 4 दिन पहले आर्यान ज़ैदी ने इनकार कर दिया, क्योंकि वो दिल ही दिल में किसी और लड़की को चाहता था। उस इनकार से एज़ल को तो तोड़ा ही, मगर वो ज़ख्म आरिश ज़ैदी के लिए मौका बन गया। वो पहले ही दिल में एज़ल को बसाए बैठा था। आर्यान ज़ैदी की बात सुनकर चौंका ज़रूर, मगर अगले ही लम्हे कह दिया, अगर ये रिश्ता आर्यान ज़ैदी नहीं निभा सकता तो मैं एज़ल से शादी करूँगा। आर्यान ज़ैदी ने कुछ पल खामोशी से उसे देखा, फिर सर हिलाकर हामी भर ली। जल्द ही वो अपनी पसंद की लड़की से निकाह कर लेता है, और इधर आरिश ईज़ल को पाने की ख्वाहिश में हर हद पार करने को तैयार हो जाता है। तुम दोनों भाइयों ने मुझे आखिर समझ क्या रखा है? क्या मैं तुम्हारे लिए कोई खिलौना हूँ जो बड़े भाई को पसंद न आई तो छोटे भाई ने रख लिया? मैं भी तुम्हारी तरह एक इंसान हूँ। मेरे सीने में भी एक दिल धड़कता है। एज़ल की आवाज़ में भड़कती हुई चिंगारियाँ थीं, जिन्हें आर्यान ज़ैदी के इनकार और आरिश ज़ैदी की पेशकश ने मज़ीद भड़का दिया था। जब उसे मालूम हुआ कि आर्यान ज़ैदी ने शादी से इनकार कर दिया है और उसके छोटे भाई आरिश ज़ैदी ने इससे शादी की ख्वाहिश ज़ाहिर की है, तो वो गुस्से से तपती हुई आर शेर ज़ैद शाह के दफ्तर जा पहुंची और अब अपना सारा गुस्सा बेदरेग उस पर निकाल रही थी। मिस एज़ल, तुम मेरे लिए खिलौना नहीं हो। मेरे जज्बात तुम्हारे लिए सच्चे हैं और मैं दिल से तुमसे शादी करना चाहता हूँ। आर शेर ज़ैद बड़े ही पुरसकून अंदाज में बोला। उसे इल्म था कि एज़ल उस खबर के बाद ज़रूर उसके सामने आएगी, और वो वैसा ही हुआ जैसे उसने सोचा था। लेकिन मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहती। मैं तुम्हारे भाई आर्यान ज़ैदी से मोहब्बत करती हूँ, और कल तक वो भी मुझसे मोहब्बत करता था। मुझे नहीं मालूम ऐसा क्या हुआ कि ऐन शादी से 2 दिन पहले उसने इनकार कर दिया। जो कुछ भी हुआ, उसका मतलब ये नहीं कि मैं तुमसे शादी कर लूँ। तुम खुद ही उस रिश्ते से इनकार कर दो, क्योंकि मेरे घर वाले तो मेरी कोई बात सुनेंगे नहीं। मैं इनकार नहीं करूँगा, क्योंकि मुझे तुम पसंद हो। आशीष शैदी ने कंधों से टेक लगाकर गहरी निगाहों से उसे देखा। एज़ल जीन्स के साथ गुलाबी रंग का चुस्त चुस्त टॉप पहने हुए थी। इसके जिस्म का हर जाविया नुमाया हो रहा था। स्याह हील, खुले सुनहरी बाल कंधों पर बिखरे हुए, वो आरिश जैदी की नज़रों में बेहद हसीन लग रही थी। वो इसे मुकम्मल तवज्जो से खामोशी से देख रहा था। तो क्या ये काफ़ी नहीं कि मैं तुम्हें पसंद नहीं करती? वो लड़की जो तुमसे नहीं तुम्हारे भाई से मोहब्बत करती हो, क्या तुम उसके साथ ज़िंदगी गुजार सकते हो? एज़ल ने तंज़िया मुस्कुराहट के साथ बालों को झटकते हुए कहा, अगर तुम्हारी मोहब्बत इतनी ही सच्ची होती, तो मेरा भाई तुम्हें यूं छोड़ कर न जाता। आरिश सैदी के तानाज़न लहजे पर एज़ल ने गुस्से से अपनी मुठ्ठियां भींच लीं। यहाँ गुस्से दिखाने से कुछ नहीं होगा। घर जाओ और जाकर मेरी सेज सजाने की तैयारी करो। आरिश सैदी ने उसके गुलाबी लोगों को घूरते हुए कहा, तुम्हारी सेज सजाएगी मेरी जूती। एज़ल ने तैश के आलम में ज़ोर से हाथ का मुक्का बनाकर मेज़ पर दे मारा। मेरी सेज तो तुम्हारी जूती भी सजाएगी। अरे सैदी गुस्से से अपनी जगह से उठा और एज़ल के करीब आ गया। उसके बालों को पकड़कर उसे अपनी तरफ खींचा। मैं सिर्फ आर्यान ज़ैदी से मोहब्बत करती हूँ, समझे तुम? एज़ल ने उसके सीने पर ज़ोर से मुक्के मारते हुए चीख कर कहा। यूं चीखने चिल्लाने से हकीकत नहीं बदलेगी। मेरे भाई ने तुम्हें छोड़ दिया है। अब तुम सिर्फ मेरी हो और हमेशा मेरी रहोगी। आरिश जैदी ने उसके बाल खींचते हुए उसके चेहरे को अपने चेहरे के करीब किया। एज़ल की आंखें सुर्ख, होंठ लरसते, गाल गुलाबी, और ये सब देखकर आरिश जैदी का दिल चाहा कि वो झुककर इन हसीन नकूश को चूम ले। अपने दिलो दिमाग को जितना जल्दी हो बदल लो। आज शेर शायद इसके चेहरे पर छुपा हुआ था, और इसके लब हेजल के लबों को छू रहे थे। तुम्हारे दिल में भी मैं हूँ और दिमाग में भी, समझे तुम? हेजल उसकी कुर्बत से लरस गई और लबों की नरमी से उसके अंदर तूफान बर्पा हो गया।
धड़कनें तेज होगी। आर शेर जैदी शाह, मुझसे दूर रहकर बात करो। एजल ने पूरा जोर लगाकर अपना चेहरा उसके चेहरे से दूर किया। मैं नज़दीकियां बढ़ाना चाहता हूँ और तुम दूरी की बात करती हो। आर शेर सैदी मुस्कुराया, थोड़ा सा पीछे हटा। मेरे करीब आने का ख्वाब तुम्हारा ख्वाब ही रहेगा। ये तो 2 दिन बाद पता चलेगा कि किसका ख्वाब पूरा होता है। वो आंख मारते हुए बोला, तुम बहुत घटिया इंसान हो आर शेर सैदी शाह। अपने भाई की मोहब्बत पर तुमने गलत नजरें डाली। तुम्हें शर्म नहीं आई? एजल तनफ्फुर से बोली, जब पहली बार तुम्हें देखा तभी तुम अच्छी लगी थी, लेकिन भाई की वजह से खुद को रोके रखा। कभी तुम्हें गलत निगाह से नहीं देखा, लेकिन अब जब वो रिश्ता ख़त्म हो चुका है और तुम जल्द मेरे होने वाली हो, तो मेरे जज्बात को तुम गलत ना समझो। और अब ज़्यादा बात मत करो, घर जाओ, आराम करो, 2 दिन बाकी हैं। जितना सुकून करना है कर लो। एक बार मेरे इख्तियार में आ गई तो सुकून को तरसोगी। एक बात कान खोल कर सुन लो मिस्टर आर शेर, तुम इस लायक नहीं हो कि मैं तुम्हें अपने करीब आने दूँ। वह गर्दन टेढ़ी करते तंजिया अंदाज में बोली। आरशेर ज़ैदी ने एक भवें उचकाई, लेकिन उसके अल्फाज से उसका जबड़ा तन गया था। रगें फूलने लगी। मुझे तुम्हारे सर्टिफिकेट की कोई ज़रूरत नहीं। मैं किस काबिल हूँ ये मैं जानता हूँ। उसने उंगलियों की मदद से उसकी ठोड़ी पकड़कर नरमी से कहा, लेकिन उसकी आवाज़ में जहर था। अब उसके अंदाज में अजीब तब्दीली आ चुकी थी, जिससे एजल का हलक खुश्क होने लगा था। आखिर मेरे पीछे ही क्यों पड़ गए हो? दुनिया में और भी लड़कियां हैं, उनसे शादी कर लो। एजल गुस्से से फट पड़ी। जो मैं चाहता हूँ वो कोई और नहीं दे सकती, सिर्फ तुम इसलिए पसंद किया है, और सिर्फ तुम ही मुझे झेल सकती हो। आज शेर सैदी की गहरी आवाज़ में शिद्दत थी, जिसने एजल को थरथरा दिया। वो दांतों में लब दबाए गुस्से और शर्म से तपते चेहरे के साथ उसे घूरने लगी। तुम्हारी इस घटिया गुफ्तगू पर मैं तुम्हारा मुंह नोच लूं। वो चीखी, और तुम्हें क्या लगता है फन सिर्फ तुम्हें आता है? अगर मुझ पर शक है तो 2 दिन रुक जाओ, सारे शिकवे दूर कर दूंगा। वो घुर्राया और अचानक उसे कमर से पकड़कर पीछे मेज से टिका दिया। एजल के मुंह से कराह निकली, तुम हद से बढ़ रहे हो आर शेर जैदी शाह। हद तुमने खुद छोड़ी है। जिनकी फिक्र कर रही हो वो अब तुम्हारी नहीं। आर शेर सैदी उसकी कमर को अपनी मुट्ठियों में दबाते हुए बोला। एजल सिसक उठी, अपने हाथों को काबू में रखो, वरना मैं तुम्हारा मुंह नोच डालूंगी। ये जो अकड़ दिखा रही हो ना, सिर्फ एक रात की मार है, दूसरे दिन नजर नहीं उठा सकोगी। वो इसके हाथों को काबू में करते एजल की आंखें और चेहरा सुर्ख हो चुके थे। मुझे नहीं मालूम तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, लेकिन एक बात सुन लो, मैं कभी तुम्हारे साथ नहीं रहूंगी। उसने धाड़ते हुए कहा, मेरा नसीब तुम्हारे साथ लिखा है। क्यों बार बार इनकार करती हो? इतनी बर्दाश्त नहीं तो मेरे सामने जुबान मत चलाओ। जितना धोखा तुम्हारे भाई ने दिया है, उससे ज़्यादा मैं क्या बर्दाश्त करूं? वो आर शेर सैदी के सीने पर हाथ मारकर उसे पीछे धकेलने की कोशिश करने लगी, मगर वो पीछे हटने के बजाय उसकी कलाई पकड़कर जोर से उसे कुर्सी पर फेंक देता है। हेज़ल के मुंह से सहमी सी कराह निकलती है और वो इसकी जुर्रत से खौफजदा हो जाती है। उसकी आंखें पूरी खुल चुकी थीं। आर शेर सैदी ने उसके दोनों हाथ कुर्सी से बांध दिए और खुद उस पर बादल की तरह झुक गया। पागल हो गए हो क्या? एजल चीखी। उसका सांस फूल रहा था और वो बुरी तरह लरस रही थी। आर शेर सैदी की सांसें उसके माथे पर पड़ रही थीं, जैसे कोई धकती हुई आग। मेरी बात गौर से सुनो। अगर भलाई चाहती हो तो चुपचाप घर में बैठो, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो इसकी थोड़ी को अंगूठे से सहलाते हुए बोला, डोंट टच मी। वो गुस्से से उसका हाथ झटकती हुई चीखी और आंखों में आंसू लिए कुर्सी से उठकर वहां से निकलने लगी। आर शेर सैदी बंद दरवाजे को देखता गहरा सांस भरता वापस कुर्सी पर बैठ गया। रुखसाना, एजल कहाँ है? लड़के वाले आ गए हैं, मेहंदी की रस्म शुरू करनी है। खालिद साहब अंदर आते ही घबराहट से बीवी और एजल की माँ से सवाल करने लगे। अभी तो कमरे में ही थी, पॉलर वाली लड़की आई थी उसे तैयार करने। अब ना वो है ना वो लड़की। रुखसाना बेगम के चेहरे पर पसीने की बूंदें नुमायां थी और आवाज़ वासिया परेशानी में डूबी हुई थी। रुखसाना, अगर एज़ल ने कोई उल्टी सीधी हरकत की ना, तो अभी तक जो कुछ बर्दाश्त कर रहा हूँ उसके बाद ये भी बर्दाश्त नहीं करूँगा।
خالد صاحب غصے سے دانت پیستے ہوئے بولے اور کہا، اس کی سہیلیوں کو فوراً فون کرو۔ وہ تیزی سے باہر نکل گئے۔ ادھر آر شیر زیدی شاہ کو جیسے ہی ایزل کے بھاگنے کی خبر ملی، وہ تپتے تن بدن کے ساتھ باہر نکلا۔ شاید اسے پہلے ہی دل میں اندازہ تھا کہ وہ کہاں جا سکتی ہے۔ اس نے سیدھا گاڑی ایک بڑے سے پرانے بنگلے کے سامنے لا کر روکی۔ آر شیر ایزل سے بھی زیادہ ایزل کی حرکات و سکنات جانتا تھا۔ کون دوست ہے، کہاں آتی جاتی ہے، کن سے بات کرتی ہے، سب کچھ گاڑی سے اترتے ہی وہ اندر داخل ہوا اور اونچی آواز میں پکارنے لگا، ایزل ایزل۔ وہ باہر تو نہ آئی، مگر ایک کمرے سے ایک کم عمر لڑکی ڈرتے ڈرتے باہر آئی۔ آپ کون ہیں؟ آر شیر زیدی نے سخت لہجہ تھوڑا نرم کرتے ہوئے کہا، ایزل کہاں ہے؟ اور تمہاری بہن، بڑی بہن کہاں ہے؟ گھر پر تو نہیں ہے، وہ اپنی فرینڈ کو ایئرپورٹ چھوڑنے گئی ہے۔ جیسے ہی لڑکی نے بتایا، آر شیر زیدی کے چہرے کی رگیں تن گئیں، غصے سے سانس تیز ہو گئی۔ وہ فوراً وہاں سے پلٹا اور گاڑی کا رخ ایئرپورٹ کی طرف موڑ دیا۔ ادھر ایزل اپنی سہیلی کے گلے لگ کر رو رہی تھی۔ اماں، ابا کا خیال رکھنا، میں کچھ دن میں آ جاؤں گی۔ سہیلی نے نرمی سے اسے تسلی دی۔ فکر مت کرو، دبئی میں میری آنٹی سے بات ہو گئی ہے، تم بس اپنا دھیان رکھو۔ مگر اسی لمحے ایک گاڑی زور سے رکی اور ایزل کی پکار نے اس کے قدم روک دیے۔ آر شیر زیدی تیزی سے چلتا ہوا اس کے قریب آیا۔ تم نے یہاں سے جانے کا سوچا بھی کیسے؟ ہمت کیسے ہوئی تمہیں؟ وہ غصے سے بولا اور اگلے ہی لمحے اس کا بازو سختی سے پکڑ کر گھسیٹنے لگا۔ چھوڑو مجھے آر شیر، تم سمجھ کیوں نہیں رہے؟ مجھے تم سے شادی نہیں کرنی، پلیز میرا پیچھا چھوڑ دو۔ ایزل نے پوری طاقت سے بازو چھڑواتے ہوئے کہا، شادی تو تم مجھ سے ہی کرو گی۔ آر شیر زیدی نے اسے دھکا دے کر گاڑی میں بٹھایا اور خود ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ کر تیزی سے گاڑی چلانے لگا۔ وہ اسے ایک فلیٹ پر لے کر آ گیا تھا جہاں اس کے دوست پہلے سے موجود تھے اور ایک مولوی صاحب بھی بیٹھے تھے۔ ہیزل سب کچھ دیکھ کر ساکت رہ گئی۔ آر شیر، میں تمہارے ساتھ ایسا کچھ نہیں کروں گی، وہ چیخی تو سب کی نظریں ان پر جم گئیں۔ آر شیر سیدی نے موبائل نکال کر ایک ویڈیو چلائی جس میں ایزل کی دوست اور اس کی چھوٹی بہن رسیوں سے بندھی ہوئی تھی۔ اگر تم نے ذرا سا بھی کچھ الٹا سیدھا کیا تو یہ دونوں زندہ نہیں رہیں گی، اور تم جانتی ہو میں یہ کر سکتا ہوں۔ ہیزل کے پاؤں کے تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ روتے ہوئے بولی، ٹھیک ہے، میں نکاح کروں گی، بس انہیں چھوڑ دو۔ پہلے نکاح ہوگا، پھر انہیں چھوڑوں گا۔ کچھ دیر بعد نکاح مکمل ہو چکا تھا۔ ہیزل اب آر شیر زیدی شاہ کی بیوی بن چکی تھی۔ نکاح کے فوراً بعد آر شیر زیدی نے ویڈیو کال پر اپنے دوست کو حکم دیا اور دونوں لڑکیوں کو آزاد کروا دیا۔ پھر وہ ایزل کو فلیٹ سے لے کر ایک اور جگہ لایا۔ ایزل نے سامنے کا شاندار گھر دیکھا تو رک کر پوچھا، اب کہاں لے جا رہے ہو مجھے؟ آر شیر زیدی نے نرمی سے اس کا ہاتھ تھاما، کچھ دکھانا ہے؟ جیسے ہی وہ اندر داخل ہوئے، ان کی نظریں ڈرائنگ روم میں بیٹھے آریان زیدی اور ایک انجان لڑکی پر پڑی۔ ایزل وہیں رک گئی۔ بھائی، آر شیر زیدی کی آواز پر آریان زیدی اور وہ لڑکی چونک کر ان کی طرف دیکھنے لگے۔ آر شیر، تم یہاں؟ آج تو تمہاری مہندی تھی۔ آریان زیدی اٹھ کر ان کے قریب آیا۔ ایزل کے ضبط کا بندھن ٹوٹ گیا۔ تم نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا آریان زیدی؟ وہ اس کا گریبان پکڑ کر رو دی تھی۔ آریان زیدی نے سکون سے اپنا گریبان چھڑواتے ہوئے کہا، میں نے جو بھی کیا ہم دونوں کے لیے بہتر تھا۔ نہ میں تمہیں خوش رکھ پاتا، نہ خود خوش رہ پاتا۔ تم نے میری زندگی برباد کر دی اور خود اپنی سنوار لی۔ ایزل تڑپ کر بولی، میں نے دونوں کی زندگی برباد ہونے سے بچائی ہے، تمہیں جلد سمجھ آ جائے گا۔ اور یہ سب میں نے اس لیے کیا تاکہ تم خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لو کہ جس کے لیے تم روتی رہی ہو وہ اپنی نئی زندگی میں خوش اور مطمئن ہے۔ آر شیر زیدی ایزل کو لے کر اپنے گھر واپس آیا۔ اب سب کو ان کے نکاح کی خبر ہو چکی تھی۔ ایزل جسے زندگی بھر اپنے خوابوں میں آریان زیدی کا ساتھ چاہیے تھا، آج وہ حقیقت میں آر شیر زیدی کی شاگرد دلہن بن چکی تھی، اور ایک نیا سفر کٹھن، زبردستی اور جذباتی اب شروع ہونے والا تھا۔ ایزل کے آنسو اب بھی اس کے رخسار بھگو رہے تھے جب وہ دھیرے سے بولی، بے شک اس نے مجھ سے کبھی محبت نہیں کی، لیکن میں نے کی ہے، سچی، بے لوز۔ میں اتنی جلدی سب کچھ کیسے بھول جاؤں؟ آر شیر زیدی خاموشی سے اس کے سامنے بیٹھ گیا، اس کی نم آنکھوں میں جھانکا اور مدھم لہجے میں کہا،
میں جانتا ہوں، لیکن ایزل، میں تم سے محبت کرتا ہوں، شاید اتنی کہ تمہیں میری محبت تمہاری پرانی یادوں سے آزاد کر دے۔ ایزل نے سر جھکا لیا، لب کپ کپائے۔ مجھے تھوڑا وقت دو آشیر، سب کچھ قبول کرنے کے لیے، خود کو سنبھالنے کے لیے۔ آشیر زیدی کے چہرے پر گہری سنجیدگی اتر آئی۔ وہ کچھ لمحے خاموش رہا، پھر دھیرے سے بولا، تمہیں وقت دینا میرے لیے ممکن نہیں، کیونکہ وقت تمہیں میرے قریب نہیں لائے گا، بلکہ مجھ سے دور کر دے گا۔ اس کی بات میں شدت تھی، لیکن لہجہ اب بھی نرمی میں لیے ہوا تھا۔ وہ ایزل کے قریب آیا اور اس کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں تھام لیا۔ ایزل، میں تمہیں دکھ نہیں دینا چاہتا، لیکن میں تمہارے دل کے ہر زخم کو مرہم دینا چاہتا ہوں۔ صرف ایک بار مجھے اجازت دو کہ میں تمہارا ماضی نہیں، تمہارا مستقبل بن جاؤں۔ ایزل نے آہستہ سے نظریں اٹھا کر اس کی آنکھوں میں جھانکا، جہاں صرف سچائی تھی، خلوص تھا اور ایک بے قرار محبت۔ پھر دھیرے سے سر اس کے کندھے پر رکھ دیا، جیسے پہلی بار کسی نے اسے واقعی سہارا دیا ہو۔ شیر سیدی نے نرمی سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور پھر کچھ لمحے دونوں یوں ہی خاموش بیٹھے رہے۔ جذبات کی لہر دونوں میں چلتی رہی، لیکن زبان خاموش تھی۔ تم جانتی ہو ایزل، میں کبھی کسی سے بندنا نہیں چاہتا تھا، رشتوں سے، وعدوں سے، ذمہ داریوں سے دور بھاگتا تھا۔ مجھے لگا تھا میرے سینے میں دل نام کی کوئی شے نہیں بچی، مگر جس دن پہلی بار تمہیں دیکھا، اس دن پہلی بار کچھ چیز میرے اندر تیزی سے دھڑکی تھی۔ پہلی بار مجھے لگا شاید میرے اندر بھی احساس زندہ ہے، شاید میں بھی کسی کے لیے کچھ محسوس کرتا ہوں۔ وہ رک کر گہرا سانس لیتا اور پھر مدھم آواز میں بولا، میں تمہیں بھائی کے ساتھ نہیں دیکھ سکتا تھا ایزل، تم پر کسی اور کا حق مجھے برداشت نہیں تھا، اس لیے تمہاری مہندی والے دن میں یہ ملک چھوڑ دینا چاہتا تھا، مگر خدا نے تمہیں میری زندگی میں شامل کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا، اور جب تم میرے قریب آئیں، میرے دل نے پہلی بار دھڑکنا سیکھا۔ ایزل کی پلکیں بھیگنے لگیں، اس کی آنکھوں میں نمی تھی اور دل میں ایک نرم سی کسک۔ ہو سکتا ہے میں نے تمہیں وقت نہ دے کر غلطی کی، مجھے انتظار کرنا چاہیے تھا، تمہیں سمجھنے کا، سنبھالنے کا، مگر ایزل میں مجبور تھا۔ اگر تمہیں وقت دیتا تو شاید تم مجھ سے دور ہو جاتے، اور میں یہ نہیں سہ سکتا تھا۔ وہ رک کر بولا، تم ٹھیک کہتی ہو، میں برا ہوں۔ ایزل نے تیزی سے اپنا ہاتھ اس کے لبوں پر رکھ دیا، آنکھوں میں نمی، دل میں بے یقینی سے شدت۔ نہیں آرشیر، تم برے نہیں ہو، بلکہ تم بہت اچھے ہو، اتنے اچھے کہ میں خود کو غلط سمجھنے لگی ہوں۔ وہ نظریں جھکا گئی، جبکہ آرشیر زیدی ہولے سے مسکرایا، جیسے اس کے دل کا بوجھ ذرا سا ہلکا ہو گیا ہو۔ لمحہ بھر کو خاموشی چھا گئی، کمرے میں صرف دھڑکنوں کی صدا باقی تھی۔ پھر شیر زیدی نے دھیرے سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا، میں تمہیں ٹوٹنے نہیں دوں گا ایزل، نہ ماضی کی تلخیوں سے، نہ میری کمزوریوں سے۔ تم میرا وعدہ ہو اور میں اپنی ہر کمزوری سے لڑ کر تمہیں اپنا بناؤں گا، بس ایک بار مجھے خود پر اعتبار دے دو۔ ایزل نے آرشیر زیدی کے لبوں پر جھک کر خود کو اسے پیار سے بوسہ دیا۔ آرشیر زیدی نے سائڈ پر چلتے بلب بند کر دیے، کمرے میں مکمل اندھیرا ہو گیا۔ ایزل کا دل ڈر گیا۔ شیر زیدی، مجھے ڈر لگ رہا ہے، میں کیسے تمہیں برداشت کروں گی؟ میری انٹرنل بہت چھوٹی ہے، جبکہ تمہارا لمس یہ کیسے اندر جائے گا؟ ایزل اندھیرا ہوتے ڈر کے بے باک الفاظ بول رہی تھی۔ جب شیر زیدی اس کے نزدیک ہوتے اسے خود میں بھینچ گیا، اس کی سانسوں کی مہک خود میں سمانے لگا۔ تمہیں یہ احساس بہت دل فریب لگے گا میری جان، بس تم نے برداشت کرنا ہے، چلانا نہیں ہے، میں بہت نرمی سے تم میں سماؤں گا۔ وہ اسے تسلی دیتے دھیرے دھیرے اسے خود میں سمانے لگا۔ درد سے ایزل کی سسکیاں نکلنے لگی۔ سے زیدی، اب اندر کر دو، مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا، یہ بہت سرور امیز ہے۔ عاشر زیدی انگلی سے جگہ بناتا ایزل کو ڈگمگا رہا تھا۔ جب اس نے دیکھا اب ایزل مزید برداشت نہیں کر سکے گی، وہ اسے خود میں بھینچتا مکمل کر گیا۔ کافی دیر بعد وہ دونوں ایک دوسرے سے دور ہوئے، ہر تلخی دونوں کے ملاپ کے بعد ختم ہو چکی تھی۔ کمرے میں ہلکی مدھم روشنی داخل ہو رہی تھی، پردوں کی باریک چریوں سے سورج کی کرنیں اندر آ کر کمرے کے ماحول کو سنہرا کر رہی تھیں۔ نیند اور جاگ کے درمیانی لمحے میں ایزل نے آہستہ سے آنکھیں کھولیں تو شیر سیدی کو اپنی نظروں کے سامنے بالکل پایا۔ وہ گہری نیند میں تھا، اس کے چہرے پر سکون، ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ، اور بھووں کے درمیان وہ ہلکی سی شکن، جیسے خواب میں بھی وہ ایزل کا خیال رکھ رہا ہو۔ ایزل کا دل بے اختیار دھڑک اٹھا۔ اتنے برسوں کے بعد دکھ، الجھنیں، خوف اور غیر یقینی لمحے یکدم پگھل گئے ہوں۔